बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे इंशाल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो चलो आगाज़ करते हैं एक नए दिन का, एक नई सुबह का। जो थोड़ी धूप निकल रही थी और ज़्यादा से ज़्यादा छाँव थी और बादल थे और गहरा गहरा सा अंधेरा हो रहा था। बहुत अच्छा लग रहा था। फ्लाइंग पार्क जाने को बहुत दिल कर रहा था मॉर्निंग वॉक के लिए, लेकिन क्या करें, ठंड इतनी ज़्यादा थी कि बस वो बर्फ़ जमाने वाली ठंड ना आजकल स्टार्ट हुई हुई है। दूसरा तीसरा दिन है कि मैं बालकनी में जाती हूँ बच्चों को बाय बाय करने, क्योंकि वो नीचे गाड़ी के ऊपर गाड़ी को पकड़ते हैं, अपनी वैन में बैठते हैं और मैं ऊपर से उनको बाय बाय टाटा करती हूँ। लेकिन इतना मैं मुश्किल से कंट्रोल करती हूँ उस वक्त तक कि बालकनी में खड़े होना भी मुश्किल हो जाता है। तो क्या करें, बच्चों को ना देख के थोड़ी सेटिस्फेक्शन हो जाती है कि वो वैन में बैठ गए हैं, चले गए हैं। और ये रहा जी मेरा 10-11 बजे टाइम का जो है, तो नाश्ता भी है, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं, ब्रंच भी कह सकते हैं, लंच एंड ब्रेकफास्ट मिक्स मेरा सब कुछ ये होता है। फिर सारा दिन इसी के ऊपर गुजर जाता है। साथ में छोटू ने टीवी भी लगाया हुआ था और मैं खड़े खड़े बस चाह रही थी कि जल्दी से मेरा नाश्ता हो जाए, काम शाम ख़त्म हो जाए, तो फिर अपनी ड्यूटीज़ निभाएं और घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कंप्लीट करने की कोशिश करें। बाकी मुकम्मल तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, लेकिन काम है, अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा बरकत डाली हुई है। ना बर्तन ख़त्म होते हैं, ना सफाइयाँ ख़त्म कुछ भी ख़त्म नहीं होता। अल्लाह ख़त्म ना करे। ये घर की रौनकें होती हैं, घर की मसरूफियात होती हैं, जिनको ना हमने लेके चलना पड़ता है। सबको मेंटेन करना जो बेसिक रोल होता है वो तो औरत का ही होता है घर में। जो मर्द होते हैं वो सही बात है, जो उनकी होती है एफर्ट्स, वो तो मतलब सोच के भी बाहर होती हैं कि सिर्फ जो मर्द एक औरत को सेव करता है ना, सेव करके रखता है अपने घर में, तो वो भी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। हम अपने घर में ख़ुद को महफूज चुनते हैं, ख़ुद को महफूज सोचते हैं, तो इस वजह से हमें इस चीज़ का अंदाज़ा लगाना चाहिए कि मर्द की हमारी लाइफ में कितनी ज़्यादा ज़रूरत होती है और हमारे कौन कौन से काम इस चीज़ के ऊपर कंप्लीट होते हैं। तो ये फूल पड़े हुए थे, दो स्टैंड में बुकेट से पड़े हुए थे ड्राइंग रूम में। तो मैंने सोचा मेरा रूम तो बहुत खाली खाली, और बाज़ार में आना जाना आजकल होता नहीं है, क्योंकि घर में बाजी भी होती हैं, वो भी थोड़ी इस टाइप की हैं कि उनको ज़्यादा देर के लिए अकेले छोड़ा नहीं जा सकता। और देखिए हमारी प्याली सी बालकनी, और मैं ना एक फूल का बकेट से उठा के अपने बेडरूम में मैंने रख दिया, ताकि थोड़ा सा अच्छा सा वाइब मेरे रूम में से उठ के आए और थोड़ा फ्रेश फीलिंग्स हो रूम में। छोटू मेरा नमाज पढ़ रहा था, आप भी देखिए कितनी प्यारी नमाज पढ़ रहा था, उल्टे ना किबले की तरफ पीट करके नमाज पढ़ रहा था। वैसे इनके बाबा कमरे में आए तो सबको आवाज़ें देने लगी, जल्दी आओ जल्दी आओ, सब भाग भाग के आए, तो देखा छोटू नमाज पढ़ रहा था खुद से। उसने जान नमाज डाली, बाबा की टोपी पहनी। तो यहाँ पर मैं ये बताना चाहूँगी कि अपनी आदत हमें ठीक करनी चाहिए, हमें खुद को परफेक्ट पहले करना चाहिए, फिर खुद को परफेक्ट करके औरों को दिखाना चाहिए कि लाइफ को परफेक्ट किस तरह से बनाया जाए। परफेक्ट तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, हम सिर्फ एक छोटी सी कोशिश ही कर सकते हैं। अगर हम अच्छी आदत करेंगे, अच्छी आदत को अपनाएंगे, घर में अल्लाह ताला को याद करेंगे, इबादत करेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे, तो हमारे बच्चे भी यही करेंगे, हमें फॉलो करेंगे। और अगर हम फजूलियात करेंगे तो हमारे बच्चे भी फजूलियात ही करेंगे। तो ये ज़रूर, आप अगर नहीं भी होता तो आप अपने बच्चों को वो आदत डलवाने के लिए उनके सामने जो है ना, हमें सही आदत अपनी खुद में अपनानी पड़ेगी। तो आजकल चूंकि बच्चों के एग्ज़ाम्स है और बहुत झंझटों में वो बेचारे फंसे हुए थे, और बाबा को एकदम से पकड़ के रखा हुआ था कि हमें तो आपने लेके जाना है बाहर घूमने फिरने, खाने पीने। तो उनके बाबा के जिम का टाइम था, तो मैंने सोचा नहीं, उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, चले हम चलते हैं। उनको फिर मैं लेके गई हूँ, अपने मरकज़ लेके गई हूँ F10, और जो उनका दिल चाह खाया पिया, उठे बैठे, घूमे फिरे, भागे दौड़े, बहुत कुछ किया इन्होंने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने इतना दिल इनका के लिए बड़ा किया जहाँ पे मुझे गुस्सा आता था वहाँ भी मैं रुक जाती थी कि नहीं, बच्चों को थोड़ा जी लेने दें, इनको थोड़ी आज़ादी की ज़रूरत होती है, इनको थोड़ा शुगल लगाने की ज़रूरत होती है। हमने जो कुछ किया वो तो ये बेचारी करती ही नहीं है। हम तो अपने नेबर्स में, अपने फ्रेंड्स के साथ सारा दिन खेला, मतलब खेला कूदा, खाना शाना, उनके घर खाया, उन्होंने हमारे घर खाया, तो कुछ उनके घर भेजा, कुछ उन्होंने हमारे घर भेजा। यहाँ पे तो वो सिस्टम ही नहीं है इस्लामाबाद में। हम बहुत सी वो चीज़ें अपने इलाके की, अपने बचपन की वो चीज़ें मिस करते हैं जो मतलब इस वक्त में नहीं है। बच्चों को ना बहुत महरूमियत सी महसूस होती है। अगर इनको हम अपने बचपन की बातें सुनाते हैं ना, तो फिर कहते हैं मम्मा हमारा तो ऐसा नहीं है। तो लेकिन हमने तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बरकतों वाला टाइम गुजारा है, अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है, लेकिन हालात उस टाइप के नहीं है कि आप किसी के घर जाए या कोई आपके घर आए।
سیکیورٹی کے بیسس پہ بھی، اور بہت سے اس طرح کے ایشوز بن گئے ہیں آج کل، چھوٹی چھوٹی باتوں سے لے کر خاص کر بچوں کو بہت زیادہ سیف رکھنا پڑتا ہے۔ بچے ایک ایسا سرمایہ ہے کہ جس کو آپ دل کرتے ہیں نا کہ بس تجوری میں بند کر کے ان کو بڑا کیا جائے، لیکن ایسے تو ہو نہیں سکتا۔ آپ نے ان کو دکھانا ہوگا، ان کو دنیا دکھانی ہوگی، ان کو ایکسپیرینس کروانا ہوگا ہر ایک چیز کا۔ تو یہ والے حالات ہیں کہ بچوں کو ہم نے بہت کیئرفلی لے کے چلنا پڑتا ہے۔ میں جب خود بھی جاتی ہوں ان کو کہیں، اکثر جیسے اس وقت میں اکیلے جا رہی ہوں تو میں پتہ لاکھوں درود شریف اور آیات الکرسی ان کے اوپر دم کر کے چپ کر کے جاتی ہوں، کیونکہ انسان کی زندگی کا کچھ پتہ نہیں چلتا، حالات کا کچھ پتہ نہیں چلتا، اور بچے میرے کنٹرول میں آ ہی نہیں رہے تھے۔ یہاں پہ دیکھیں بھاگے جا رہے تھے، پتہ نہیں بچوں کی یہ کون سی عادت ہے، سب کو چھوڑ کے آگے آگے بھاگے چلے جاتے ہیں، آپ کو کنٹرول کرنا ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ ایک بہت پیارا سا درخت آ گیا تھا، میں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گی، اور اس کی میں نے اسپیشل پکچر بھی لی ہے، ویڈیو میں نے اس کو کیپچر کیا ہے۔ ایک آدھ پتا اس کے اوپر نہیں تھا، لیکن وہ اجڑا ہوا اتنا اچھا لگ رہا تھا قسم سے بہت مجھے اچھا لگا تھا وہ، اور رونقوں والا اور مزیدار سا ہمارا مرکز بس ہم سے 5-8 منٹ کی ڈسٹنس پر ہی ہے، ہم واک کر کے جاتے ہیں۔ تو یہ ہے ہمارے پیارے پیارے ہوٹلز، کرنچیز، اور ساتھ اس کے کھبے کی سجی، اور جو سیرینز بہت زیادہ فیمس ہوا تھا ایک ٹائم میں، وہ بھی یہاں پہ سامنے ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، اس سائڈ پہ ہے وہ رحمان جوس کے ساتھ میں، اس کے جو ہے تو لیفٹ سائڈ پہ، رائٹ سائڈ پہ جو ہے تو سویٹ کریم ہے، اور یہاں پہ ہمارے سامنے جو ہے ہاٹ اینڈ چلی ریسٹورنٹ ہے، رحمان جوس اینڈ سینٹر ہے، اور سیرین 1-2 کھل گئے ہیں، بوم بوم ہے، بہت جوس لینڈ ہے، مطلب ایسی کوئی چیز ہے نہیں کہ ایف سی جو F10 میں مرکز میں جو ہے نا یہاں پہ ہونی۔ کھابے کی سجی بھی بہت اچھی ہے، اور یہاں پہ عربین شورما بھی ابھی نیو اوپن ہوا ہے اوپر فلور پہ، یوسف اور ککڑو کو اور OPTP، مطلب میں ورائٹیز آپ کو بتا نہیں سکتی کہ F10 میں کس قسم کی ورائٹیز کے ریسٹورنٹس ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے۔ سب مرکز میں ہی ہوں گے، لیکن ہمیں بھی ایکسپیرینس ہے زیادہ مرکز کا، ادھر ادھر گھومے پھرے زیادہ ہیں، لیکن F10 کا جو مزہ ہے اور جو رونق ہوتی ہے وہ مجھے لگتا ہے کسی مرکز میں نہیں ہوگی شاید میں یہاں پہ رہتی ہوں اسی وجہ سے۔ تو بچوں نے، میں اس سے پہلے جوس لینڈ میں ہم بیٹھے تھے، ان کا جو ایریا تھا سٹنگ ایریا، جیسے ہم بیٹھے، میں بیٹھی تو بیٹی میری اٹھ کھڑی ہو گئی، میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتی یہاں تو 1 سیکنڈ میں نے نہیں بیٹھنا، اٹھ کے چلے یہاں سے کسی اور جگہ جا کے بیٹھتے ہیں۔ مجھے اتنا برا لگا وہاں پہ، میں نے کہا چلے بچے ہیں، یہ کمفرٹ فیل نہیں کرتے تو میں کیا کر سکتی ہوں۔ پھر ہم اٹھ کے، بہن کے تو کتنا پیارا اسٹائل ہے، آپ کو کس نے دیا اسٹار؟ قاری صاحب نے، واہ ماشاء اللہ، یہ تو بہت پیارا ہے۔ تو چھوٹو ماشاء اللہ الحمدللہ اب 4-5 دن ہو گئے ہیں قاری صاحب کے ساتھ پڑھنے بیٹھتے ہیں، اور انہوں نے دال زال تک سیکھ لیا ہے اور ویٹر ہمارا کھانا بھی لے آئے تھے۔ چیزیں ہم نے زیادہ آرڈر کی تھی کیونکہ میں سوچ رہی تھی کہ بچے اچھا رج کے کھائیں، تاکہ 1 ہفتہ 2 ہفتے ان کو پھر فاسٹ فوڈ کی کریونگ نہ ہو، اور ہم تھوڑا ایوائڈ کرتے ہیں، ان کے بابا بھی تھوڑے ناراض ہوتے ہیں فاسٹ فوڈ پہ، اور مجھے خود بھی اتنا زیادہ میں پریفر نہیں کرتی ان چیزوں کو، لیکن کبھی کبھار ان کی ریفریشمنٹ کے لیے میں کر لیتی ہوں، میں پھر بھی کر لیتی ہوں، لیکن ان کے بابا بالکل بھی اس کے بہت بہت زیادہ خلاف ہے فاسٹ فوڈز کے۔ جب بھی ہم جاتے ہیں بچے کہتے ہیں پیزا کھانے جاتے ہیں، ارادہ وہ گھر سے پیزا کا کرتے ہیں، لیکن وہاں جاتے ہیں تو بابا ان کے ٹوٹلی مائنڈ سیٹ اپ جو چینج کر لیتے ہیں، ہم ٹکے کھائیں گے، ہم یہ چیز کھائیں گے نا، وہ دیسی فوڈ کی طرف ان کو لے کے آتے ہیں۔ تو اسی طرح ہوتا ہے، لیکن وہ تو ہمارے لیے بیسٹ ہوتا ہے نا، ٹکے اور فش سجی اور ادھر کی ساری چیزیں مندی وغیرہ، لیکن بچوں کو تو یہ چیزیں اٹریکٹ کرتی ہیں۔ تو میں نے کہا نہیں، آج ان کا دن ہونا چاہیے، ان کو خوش کرتے ہیں، کیونکہ ایگزامس ہیں، اس کو میں تھوڑا سٹریس سے نکالنا چاہتی تھی ان کو۔ بچے ایک دم سے اگر سٹریس پہ چلنے لگے نا تو ان کو ایک بات ایسا دینا چاہیے کہ وہ تھوڑا ریلیکس فیل کریں، تو میں نے آج ان کا دن منایا۔ چلے آج آپ کا دن ہوا۔ 3 پیسز آف بروسٹ، 1 جو ہے تو 4 زنگر برگر ہو گئے تھے، اور لوڈڈ فرائز ہو گئے تھے، اور سمپل فرائز بھی تھے، کوک بھی تھا ساتھ، اور اچھا خاصا ہمارا پیکیج ہو گیا تھا، اور ہم نے بچوں نے رج کے الحمدللہ کھایا، الحمدللہ بہت مزہ آیا۔ تو آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں نئی چیزوں کے ساتھ، نئے ولاگس کے ساتھ، آؤٹنگ کے ساتھ۔ F9 پارک جانے کا میرا پروگرام ہے، آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کرتی ہوں، اور اپنی دعا میں یاد رکھیے، پلیز سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، اور شیئر بھی کیجیے تاکہ میرا چینل تھوڑا گرو کرے، بہت سلولی جا رہا ہے
اور دعاؤں میں ضرور یاد کریے گا تاکہ ہمارے ایفرٹس تھوڑے کچھ رنگ نکال کے لے کے آئیں اور ہمیں بھی تھوڑی خوشی ملے. تو انشاءاللہ ہم بھی آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد کرتے ہیں. اور لائک شیئر سبسکرائب پلیز. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. آج کے لیے اتنا ہی. فرائز دیکھ کے انجوائے کریں آپ بھی نا. لوڈڈ فرائز بہت مزے کے تھے. میں نے بیٹی کی چوائس پہ آرڈر کیا تھا، برگرز باقی بچوں کے چوائس پہ آرڈر کیا تھا، اور بروسٹ میں نے اپنی چوائس پہ کیا تھا. تو مکس اپ پیکج بن گیا تھا. بہت انجوائے کیا. اور واپسی بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اس وقت دیکھیں ہم واپس آ گئے تھے اپنے سوسائٹی میں. سی یو ان نیکسٹ ولاگ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.